اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا راہ حق پہ لانے کا راستہ آ گیا راہ حق پہ لانے کا راستہ آ گیا اجتماع آ گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی الحمدللہ آج ہماری مسجد کے ساتھی آئے تھے پنڈال کی خدمت کے لیے. جیسے کہ آپ سب بھائیوں کو پتہ ہے 30 جنوری سے جو ہے 30 جنوری 2020 سے کراچی کا اجتماع شروع ہو رہا ہے. تو یہ ہمارا کراچی کا پنڈال ہے. الحمدللہ بہت بڑا پنڈال ہے. آپ سب بھائی دیکھیں ماشاءاللہ چاروں طرف کو جو ہے یہ پنڈال ہی پنڈال ہے. بہت بڑی جگہ ہے. اس جگہ کے اندر جو ہے نا بہت زیادہ کام ہے. کہیں پہ کھدائی کا کام ہے, کہیں پہ جگہ کو جو ہے ہموار کرنا ہے, کہیں پہ جو ہے درخت کٹائی کا کام ہے, کہیں مستری کا کام ہے, کہیں الیکٹریشن کا کام ہے. تو سب بھائیوں سے گزارش ہے, سب جتنے بھی دوست ہیں ان سب سے گزارش ہے کہ بھائی ہم اجتماع گاہ میں آئیں, خدمت کریں. ایک دن کے لیے, دو دن کے لیے, تین دن کے لیے, چار دن کے لیے, ہم سے اجتماع تک. یہ اجتماع پہ جتنے لوگ آئیں گے ذکر کریں گے, دعائیں کریں گے, اللہ کے راستے میں نکلیں گے چلے کے لیے, 4 مہینے کے لیے, سال کے لیے, 7 مہینے کے لیے, تو اس کے اندر ہمارا پورا پورا حصہ ہوگا. یہاں لاکھوں کا مجمع آئے گا, اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے, اللہ کے راستے میں نکلیں گے, تو وہ اللہ کے راستے میں نکلنے والوں کا پورا پورا اجر ہمیں بھی ملے گا, ہمارا بھی اس کے اندر حصہ ہوگا. ہمارے ساتھیوں کی آج چھٹی تھی, اتوار کا دن ہے. سب ساتھیوں نے جو ہے کوشش کی, صبح الحمدللہ ہم لوگ اجتماع گاہ میں آئے, خدمت کی, ابھی نماز پڑھیں گے. نماز کے بعد پھر انشاءاللہ امید ہے اور بھی جو ہے خدمت کریں گے, جتنا کام ہو سکتا ہے اتنا کام کریں گے. تو سب بھائی انشاءاللہ کوشش کریں اپنے دوستوں کو جو ہے تو اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ, تاکہ سب لوگ جو ہے نا پنڈال کی خدمت کے لیے آ جائے. کام تو ہو جائے گا پنڈال کا, لیکن ہم لوگ جو ہے نا اگر اس کام میں ہمارا لگ جائے گا, ہمارا تھوڑی بہت محنت ہو جائے گی, تو ہمارا جو ہے نا پورا پورا اس کام کے اندر حصہ ہوگا. جتنے لوگ عبادت کریں گے اس کا ہمیں اجر ملے گا. کرنے حق سے ہمیں آشنا آ گیا کرنے حق سے ہمیں آشنا آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا ساری امت کا غم سینوں میں لیے ساری امت کا غم سینوں میں لیے رہنمائی کے لیے رہنما آ گیا رہنمائی کے لیے رہنما آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا سارے نبیوں کی محنت کا میدان ہے یہ سارے نبیوں کی محنت کا میدان ہے یہ امت کا تمغہ ہے امتیاز آ گیا امت کا تمغہ ہے امتیاز آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا نا سندھی بلوچی پنجابی پٹھان نا سندھی بلوچی پنجابی پٹھان ساری امت کا روشن چراغ آ گیا ساری امت کا روشن چراغ آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا اجتماع آ گیا کروڑوں رحمت الیاس کی قبر پر کروڑوں رحمت الیاس کی قبر پر جس کی محنت کا رنگ ہر جگہ چھا گیا جس کی محنت کا رنگ ہر جگہ چھا گیا اجتماع آ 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 گیا اجتماع